اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معادن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله نور الله. يا الله پاکستان پہ اپنا خاص فضل و کرم کر. یا اللہ پاکستان کو پوری دنیا سے طاقتور ملک بنا دے. آمین. یا اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی مدد کر. یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کو آزادی نصیب فرما. یا اللہ تو سب سے بڑا طاقتور ہے. یا اللہ تجھ سے بڑا طاقتور کوئی نہیں. میرے اللہ میرے اللہ میرے اللہ میرے اللہ مدد کر. یا اللہ مدد کر. یا اللہ مدد کر. یا اللہ مدد کر. یا اللہ مدد کے لیے پکار رہے ہیں کشمیری فلسطینی. یا اللہ فلسطین کی مدد فرما. یا اللہ فلسطین کی مدد فرما. یا اللہ ہمیں معاف کر دے. یا اللہ ہم بہت گناہ گار ہیں. ہمارے گناہوں کی طرف نہ دیکھ. یا اللہ اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف کر دے. اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ ہمیں معاف کر دے. یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی غیبی مدد فرما. یا اللہ انہیں آزادی نصیب فرما. یا اللہ ہماری اس دعا التجا کو قبول فرما لے. اپنے پیارے حبیب کا صدقہ. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.